بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہم سب کے لیے نمونہ ہیں، اللہ عز و جلال نے اس ہستی کو ذات کے اعتبار سے بھی بے مثال بنایا، آدم سے لے کر آج تک اور قیامت تک آنے والی انسانیت میں ایسی ہستی نہ آئی ہے نہ قیامت تک آئے گی جس طرح وہ مخلوق میں سے ذات کے اعتبار سے بے مثال ہے، اسی طرح صفات کے اعتبار سے بھی بے مثال ہے. آپ کی ایک صفت یہ بھی ہے، کان النبی اشد حیاء من العذراء فی خدرها، اللہ کے پیارے پیغمبر پردہ نشین کمواری عورتوں سے بھی زیادہ حیا کیا کرتے تھے. وکان اذا را شیئا یکرہ عرفناه فی وجهی، صحابی کہتے ہیں کہ اگر وہ کسی چیز کو ناپسند کرتے تو ہم آپ کے چہرہ مبارک سے پہچان لیتے کہ آپ کو پسند نہیں آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کوئی الفاظ نہیں بولا کرتے تھے، اس لیے نہیں بولا کرتے تھے کہ حیا ایک ایسی عظیم نعمت اللہ نے عطا کی تھی، اور جس کو اللہ عطا کر دیتا ہے وہ ہر قسم کی برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، تو وہ تو ذات ہی معصوم تھی، اس سے بڑی ذات تو اللہ نے پیدا ہی نہیں کی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حیا تو اللہ عزوجل جلال نے اپنی صفت بھی بیان کی ہے، ان ربکم حی کریم یستحیی من عبده اذا رفع یدیہ الیہ ان یردہما صفرا خائبتین. لوگوں، جب انسان گناہ کر کے ہاتھ اٹھا دیتا ہے، گناہ اس نے کیے ہیں، اللہ کو حیا آ رہی ہوتی ہے کہ میرا بندہ اب سچی توبہ لے کے آئے گیا ہے تو میں اس کے ہاتھوں کو خالی واپس لوٹا دوں. یہ اللہ کی بھی صفت ہے حیا کرنا، اللہ بھی پردہ پوشی کرتا ہے. من ستر مسلما ستره الله يوم القيامه، کسی کی ذاتی اگر غلطی ہو اس پہ پردہ پوشی کو کرتا ہے تو قیامت کا دن ہوگا، یجعله الله تحت کنفه، اللہ چھپا کے اس سے پوچھیں گے، کوئی نہیں دیکھ رہا ہوگا، میرے بندے یہ تو نے گناہ کیا، نعم یا رب کیا، اظلمک عبدی، میرے فرشتوں نے کوئی غلط تو نہیں لکھا، نہیں یا رب، لا یا رب، نہیں میرے مالک. اللہ فرمائیں گے تو نے ایک کام کیا، دنیا میں تیرے اندر حیا تھی، تو نے لوگوں کی ذاتی غلطیوں پہ پردہ ڈالا، چپکے سے جنت چلے جاؤ، کوئی نہیں دیکھ رہا. اللہ تعالیٰ یہ صلاحیت مسلمانوں کو عطا فرما. چھوٹی سی آخری بات کر کے میں بات مکمل کروں گا، میں اور آپ اپنے اندر حیا کیسے پیدا کر سکتے ہیں؟ یہ بڑا مہم سوال ہے کہ حیا کی اتنی عظمت تو ہے لیکن میں پیدا کیسے کر سکتا ہوں. اس کا پہلا طریقہ یہ ہے، جتنا ایمان مضبوط ہوگا اتنا حیا مضبوط ہوگا. حدیث آپ نے سن لی ہے، حیا اور ایمان اکٹھے آئے ہیں، حیا چلا جائے تو ایمان بھی چلا جائے. اپنے ایمان کو مضبوط کیجئے، اور ایمان مضبوط ہوتا ہے قرآن و حدیث بننے سے. دوسرا طریقہ جسے آپ اپنے اندر حیا پیدا کر سکتے ہیں، استشعار و مراقبت اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ عز و جلال کی مراقبت کا احساس کرنا. میں جہاں بھی چلا جاؤں گا میرا رب تو دیکھ رہا ہے، میں جہاں بھی چلا جاؤں میرا رب تو دیکھ رہا ہے. اللہ عز و جلال کی یہ مراقبت کا احساس جب انسان کو ہو جاتا ہے تو پھر انسان اپنے اندر حیا پیدا کرتا ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ عز و جلال نے العلیم 130 مرتبہ اس کلمے کو وارد کیا. العلیم کا مطلب ہے اللہ کی صفت ہے، وہ جانتا ہے. اللہ عز و جلال نے 130 مرتبہ اس کا تذکرہ کیا ہے. اللہ کے نام پڑھنے چاہیے، یاد کرنے چاہیے، ان کے معنی پڑھنے چاہیے. اور اللہ عز و جلال البصیر، اللہ دیکھ رہا ہے، دیکھنے والا ہے. 31 مرتبہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس آیت کو وارد کیا ہے، میں ساری دنیا سے بھی چھپ جاؤں لیکن اس سے نہیں چھپ سکتا. اس سے انسان کے اندر حیا پیدا ہوگی. اور ویسے بھی حدیث میں آتا ہے، جو 99 نام یاد کر لیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اسے جنت میں داخل